السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج میں حکیم طارق چینل کی طرف سے آپ دوستوں کے لیے نیو ٹاپک لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ آج کا ٹاپک ہمارا خاص خواتین، عورتوں کے لیے پرتوش فرمائش تھی ان کے لیے۔ آج کے ہمارے ٹاپک کا نام چہروں کے فالتو بالوں سے مکمل نجات کیسے حاصل کیا جائے۔ آج میں اس ویڈیو میں آپ کو یہی سب کچھ بتاؤں گا کہ چہرے کے فالتو بالوں سے مکمل طور پر نجات کیسے حاصل کر سکتے ہیں آپ۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ مرد حضرات کے چہرے پر بال اگنا تو ایک فطری عمل ہے، اگر خواتین کے چہرے پر بال اگ جائیں تو یہ ایک انتہائی غیر فطری عمل ہے، اور جن خواتین کو اس صورت کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان کو کافی مشکلات آتی ہیں اور ان بالوں کے خاتمے کے لیے فکر مند ہو جاتی ہیں، اور اب فکر مند ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے آپ کو۔ انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ کو یہی بتانے والا ہوں، تو بنا ٹائم ضائع کیے انشاءاللہ ویڈیو شروع کرتے ہیں اور میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو اس میں کچھ چند چیزیں ہیں جو میں آپ کو بتاؤں گا، یہ آپ کو کسی بھی سٹور سے ایزیلی مل سکتی ہیں۔ آپ لے لیں اس میں ایک چمچ میدا، پھٹکری اور عرق کے گلاب، یہ تین چیزیں ایک مقدار میں لے لیں بالوں کے حساب سے کہ کتنے بالوں جو غیر ضروری بال ہیں۔ ان چیزوں کو لیپ بنا کر چہرے پہ جس جس جگہ پہ غیر ضروری بال ہیں فیس پہ، ان حصوں پر لیپ کے ذریعے لگا لیں لیپ کر کے، تو خشک ہونے پر اس کو ہاتھ سے ہی جھاڑ لیں۔ اس سے جو آپ کے چہرے کے بال ہیں وہ آہستہ آہستہ کمزور ہو کر جھڑتے جائیں گے۔ یہی جو نسخہ ہے آپ نے ایک مہینے تک استعمال کرنا ہے، اور انشاءاللہ غیر ضروری بال دوبارہ پھر کبھی نہیں آئیں گے۔ یہ نسخہ بہت ہی شاندار اور مفید ہے، جیسے کہ خواتین غیر ضروری بال صاف کرنے میں طرح طرح کے طریقات استعمال کیے جاتے ہیں، لیکن یہ آسان نسخہ بہترین کام، جو بال ختم ہو جائیں گے وہ پھر کبھی نہیں آئیں گے۔ یہ ٹوٹکا استعمال کر کے دیکھیں، انشاءاللہ 100% رزلٹ آئے گا۔ یہی نسخہ ہمارے دواخانے پہ بھی لکھ کے دیا جاتا ہے اور اچھے نتائج پائے گئے ہیں اس کے۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اپنے دوستوں میں دیں، دوستوں میں شیئر کریں، اور اگر آپ بھی کسی نسخے کو جاننا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔